اچھا میں آپ نے چونکہ فرمایا کہ یہ ناظرین کو یہ ملفوظات کچھ دے دی جائے تو ملفوظات تو جوامع الکلم کے نام سے ان کے بیٹے سید اکبر حسینی رحمۃ اللہ علیہ نے 20 دفعہ چیک کرائے خواجہ غیاث الدین رحمۃ اللہ علیہ کو اور 200 دفعہ انہوں نے یہ فرمایا کہ میں بھی ایسا ہی لکھتا اکبر جیسا تم نے لکھا ہے. ایک تو یہ کہ ابھی جناب سیدنا اکبر حسینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ذکر ہوا جو ان کے فرزند اکبر ہیں وہ خود اتنے بڑے متدین تھے اور یہ تصنیف و تالیف میں ان کے ساتھ کام کر کے ڈکٹیشن لے کے ان کو بتانے اور 3 چیزیں تو ان کی اپنی ہیں تو انہوں نے یہ کہا کہ ڈکٹیشن انہی کو ہوئی ہیں نہیں مختلف لوگوں کو ہوئی ہیں انہیں بھی ہوئی ہیں لیکن بعض تو تبازاد ہیں ان کی تو انہوں نے یہ فرمایا کہ میں لکھتا تو ایسے لکھتا ایک تو یہ بات ہے دوسری بات انہوں نے یہ جملہ فرمایا کہ یہ اگر میرا بیٹا نہ ہوتا تو میں اس کے وضو کے لیے پانی بھرتا. اللہ دیکھیے ایک طرف وہاں سے شاباش مل رہی ہے حضرت چراغ دہلوی کی طرف سے ان کے لیے اور یہ اپنے بیٹے کے لیے کیا جملہ فرما رہے ہیں. ایک یہ غسل بھی خود دیا نا اور دیکھیے انتقال ہو جاتا ہے تو غسل خود دیتے ہیں نماز خود پڑھا رہے ہیں یہ ایک کیفیت ہے اللہ کے لیے رضا الہی کے سامنے آنا اور اس کی تعریف کرنا.